بطور خاص سماعت فرمائیں حضرات آئی خیمے کے اندر جو اکبر دلا سنیں گے حضرات بطور خاص آئی خیمے کے اندر جو اکبر دلا سے زینب کو دل ہو گیا پاش پا. اب یہ دونوں سے آپ کا برداشت کر سکتے ہیں. سے زینب کا دل ہو گیا پاش پا. لاش اکبر کی ہاتھوں سے کر کے تلاش. ان میں لیلا کی بینائی جا چکی ہے. جب جناب لے اکبر کی لاش کو وہ تلاش کر رہی تھی تو کس طریقے سے تلاش کیا ہے سماپت کریں گے. جب نظر کچھ بھی لاش اکبر دیواروں سے کر کے تلا. بولی اکبر کی ماں مطلع میں ہی انشاءاللہ پورا مرضی آپ حضرات کی نظر ہے. بولی اکبر کی ماں Yes.
ہاتھ میں کلام بن کے سلام سماج کرے گا
अमानत पेश कर रहा हूं आप हजरात के नजर। इस हकीकत से रहती Yeah.